रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम ख़ान मरवत है और रोज़ाना की तरह मैं आप लोगों के सामने एक नए मौजू के साथ हाज़िर हूँ। आज मौजू है बुज़ुर्ग अफराद में ज़हनी अमराज़ का होना, यानी कौन कौन से ज़हनी अमराज़ बुज़ुर्ग अफराद जिनकी उम्र 60 और 60 साल से ऊपर होती है। तो आम तौर पर इनको कहा जाता है कि ये बुढ़ापे का तकाज़ा है, उम्र का तकाज़ा है, इंसान बूढ़ा हो जाए तो ज़ईफ़ हो जाए, तो ये सब कुछ होता रहता है। और ये बातें करके बुढ़ापे में पाए जाने वाली ज़हनी बीमारियों को इग्नोर किया जाता है। हालांकि अगर जिस तरह ये एक पाकिस्तान जर्नल ऑफ मेडिकल साइंसेस की 2024 की एक स्टडी है, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो 35% से ज़्यादा बुज़ुर्ग अफराद में उनमें ज़हनी अमराज़ पाए जाते हैं और इनमें ज़्यादातर केसेस में डिप्रेशन पाई जाती है। यानी 60 ईयर्स से अबव के केसेस में 35% से ज़्यादा लोगों में डिप्रेशन की शरह पाई जाती है। 90% केसेस जो होते हैं उनकी कोई तशख़ीस नहीं होती। उनके बारे में ये कहा जाता है कि ये चूँकि बुढ़ापा है तो बुढ़ापे के साथ हर चीज़ कमज़ोर हो जाती है, तो ज़हनी बीमारियां भी इंसान बूढ़ा हो जाता है तो चिड़चिड़ा होता है और इस तरह की डिफरेंट जो अलामात बुढ़ापे की बीमारियों में होती हैं तो उनको उस तरह लिया जाता है। तो हम उन कुछ अलामात पे बात करेंगे कि बुढ़ापे में वो कौन सी अलामात होती हैं कि जिनसे हमें अंदाज़ा होता है कि एक ज़ईफ़ुल उम्र इंसान को क्या ज़हनी बीमारी है। एक तो ये है कि उनको चिड़चिड़ापन और गुस्सा आता है, जिसको बुढ़ापे की अलामत या आदत करार दिया जाता है कि ये बूढ़े लोग तो वैसे ही गुस्सा करते हैं। तो गुस्सा या चिड़चिड़ापन जो है ये एक नॉर्मल आदत नहीं है ज़ईफ़ुल उम्र अफराद में। अगर वक्तन फ़वक्तन बात बात पे छोटी छोटी बातों पे उनको गुस्सा आता है और उनको हम अक्सर हमारे घरों में ये कहा जाता है कि जी ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो गया था तो उसकी वजह से गुस्सा आ गया था। तो ये ज़हनी बीमारियों की अलामात में से एक है। गुस्सा और चिड़चिड़ापन डिप्रेशन और एंग्जाइटी दोनों में होता है। इसी तरह नींद ना आना, कि खैर बूढ़े लोग तो वैसे भी कम सोते हैं, नींद तो जवानी की होती है, बुढ़ापे में तो नींद नहीं होती। तो बूढ़े लोग सारी सारी रात जागते रहते हैं, ये भी डिप्रेशन और दूसरे ज़हनी बीमारियों की अलामात में से एक अलामत है। फिर उसके बाद खाने में दिल ना लगना, बस ये कह के इसको इग्नोर कर देना कि खाना पीना अच्छा ही नहीं लगता। इस उम्र में अब इंसान सारी उम्र खा पी के इस उम्र में अब और क्या खाने पीने में दिलचस्पी रखेगा। तो ये भी एक गलत फहमी है। बूढ़े लोगों को जब खाने पीने में दिलचस्पी ना रहे, खाने पीने को दिल ना करे, तो ये भी डिप्रेशन, एंग्जाइटी और दूसरी ज़हनी बीमारियों की यानी डिमेंशिया जैसी बीमारियों की अलामात में हो सकता है। यादाश्त का कमज़ोर होना, मरीज़ को बूढ़े जो मौमर अफराद की यादाश्त में फ़र्क आ जाता है और ये कहकर इग्नोर कर दिया जाता है कि जी ये तो मामूली मसला है, क्योंकि बूढ़ी उम्र में लोगों को चीज़ें भूल जाती हैं, दिमाग कमज़ोर हो जाता है। तो ये काबिल इलाज बीमारियां हैं। डिप्रेशन हो गया, एंग्जाइटी हो गई, फॉरगेटफुलनेस, डिमेंशिया हो गया, और साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स डिफरेंट, साइकोसिस भी, इवन पागलपन जिसे हम कहते हैं, वो भी इस उम्र में हो सकता है। तो जब आप ऐसे मरीज़ को डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो डॉक्टर पहले उनका यानी साइकेट्रिस्ट पहले उनका ज़हनी मुआयना करते हैं, उनकी हिस्ट्री लेते हैं, उनसे बात करते हैं, उनकी मालूमात करते हैं कि उनको क्या प्रॉब्लम है। और उसके बाद आपको कुछ इन्वेस्टिगेशंस, जिसमें बेसिक इन्वेस्टिगेशंस यानी ब्लड कंप्लीट, यूरिन आरी, पेशाब का टेस्ट, गुर्दों का टेस्ट और थायराइड फंक्शंस टेस्ट्स और ईसीजी, एक्सरे चेस्ट, कुछ केसेस में फॉलिक एसिड लेवल और होमोसिस्टीन लेवल या थायराइड फंक्शंस टेस्ट और सीटी स्कैन और एमआरआई, ये टेस्ट सब
ایڈوائز کیے جاتے ہیں تاکہ مریض کو پراپر تشخیص کی جائے اور مریض کی تشخیص کے حساب سے اس کو پھر ادویات دی جائیں۔ تو اگر آپ کے گھر میں آپ کے ارد گرد کوئی ایسا مریض ہے جو کہ ضعیف العمر ہے، 60 اور 60 سال سے اوپر اس کی عمر ہے، تو ایسے مریض کو یہ جو علامات میں نے بتائی ہیں یہ کہہ کر اگنور کر دینا کہ یہ تو بڑھاپے کی وجہ سے ہوتی ہیں، یہ مریضوں کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے۔ 90% کیسز میں نے بات کی ہے کہ وہ جو ہے پاکستان میں 90% کیسز کی تشخیص نہیں ہو پاتی، اور چونکہ ان کی طرف توجہ نہیں دی جاتی، ان کی صرف جسمانی صحت کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کو کھانے پینے کی چیزیں دینے کی کوشش کی جاتی ہے، ان کی بخار، کھانسی، نزلہ، یہ جو اس طرح کی بیماریاں ہوتی ہیں ان کا خیال رکھا جاتا ہے، لیکن ان کی ذہنی بیماریوں کا خیال نہیں رکھا جاتا کہ ان کو ڈپریشن، انگزائٹی، انسومنیا، اریٹیبلٹی، فارگیٹفلنس، الوف ہونا، لوگوں سے دور ہو جانا، اپنے آپ کو لوگوں سے دور کر دینا، تو ان سب باتوں کو یہ کہہ کے اگنور کرنا کہ یہ تو سب بڑھاپے کی عمر کا تقاضا ہے اور بڑھاپے کی علامات ہیں، انسان بوڑھا ہو گیا تو اب وہ کیا کسی سے دوستی کرے گا، کیا کسی کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے گا، کھانے پینے ساری عمر کر چکا ہے، اب اور کتنا کھائے گا، اور غصہ اور چڑچڑاپن اس لیے کہ بس یہ تو ایک عادت ہو جاتی ہے بوڑھے لوگوں کی۔ تو اس طرح ان باتوں کو اگنور کر کے ہم اپنے ضعیف اور معمر افراد کو ذہنی امراض کی تشخیص ان میں نہیں ہونے دیتے، اور 90% کیسز ایسے ہوتے ہیں جو کہ انڈائگنوزڈ خاموشی سے سفر کرتے ہیں، یعنی کہا جاتا ہے کہ بڑھاپے میں لوگ ذہنی امراض سے خاموشی میں چپ ہو کر سفر کرتے ہیں۔ ہمارے پاس مریض آتے ہیں بوڑھی عمر کے، کافی مریض میرے پاس آتے ہیں، اور ان سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ اپنے بچوں کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، اپنے ذہنی صحت، اپنی جسمانی صحت کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، اپنے خاوند یا اپنی بیوی کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، اپنی اولاد کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، آخرت کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، اور انہوں نے زندگی میں جو کچھ کیا ہوتا ہے ان کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ پریشانیاں ہوتی ہیں، ریگریٹس ہوتے ہیں، مایوسی ہوتی ہے، نا امیدی ہوتی ہے، جسمانی ایسی تکالیف ہوتی ہیں جو کہ ان کو ذہنی طور پر سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہیں کہ اب ان کی زندگی کا آخری وقت آ گیا ہے۔ تو ایسے مریضوں سے بات کرنے کی ضرورت ہے، ایسے مریضوں کا علاج کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے مریضوں کو پراپر سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کر جانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ان کی صحیح تشخیص کر کے ڈپریشن، ڈیمنشیا، انگزائٹی اور دوسری ذہنی امراض کا پراپر تشخیص کریں اور ایک صحیح طریقے سے ان کا علاج کریں، تو ان کی جو بقیہ ماندہ زندگی، جو بقایا زندگی ہے، وہ سکون اور آرام سے گزرے، اور وہ اپنی عبادت اور اللہ کو یاد کرتے ہوئے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ اور معاشرے میں جتنا پاسبل ہو ایک ایکٹیو لائف گزار سکیں اور خوش زندگی گزار سکیں، نہ کہ وہ اس دنیا سے غم اور دکھ اور تکلیف کے ساتھ جائیں، جسمانی تکالیف کے ساتھ بھی جائیں اور ذہنی تکالیف کے ساتھ بھی جائیں۔ تو اگر آپ کے ارد گرد اس طرح کا کوئی بھی مریض ہے تو آپ اسے فوراً سائیکیٹرسٹ کو دکھائیں، اور اس بات پہ نہ سوچیں کہ یہ بڑھاپے کی وجہ سے ہے یا یہ عمر کا تقاضا ہے۔ یہ سب بیماریوں کی علامات ہوتی ہیں جنہیں ہم اگنور کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہمارے معمر افراد، ضعیف افراد سفر کرتے ہیں، اور کوئی ان کا پوچھنے والا والی وارث نہیں ہوتا۔ لوگ ان کی صرف جسمانی بیماریوں کا خیال رکھتے ہیں، ذہنی بیماریوں کا خیال بالکل نہیں رکھتے، اور یہ ان کی زندگی کو زیادہ جلدی ختم کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ جب تک سائیکیٹرک النیسز کا علاج نہیں کیا جاتا تو فزیکل النیسز ٹھیک نہیں ہوتے، اور ان لوگوں کی موربیڈیٹی یعنی بیماریوں سے زیادہ اثر انداز ہونا، اور مورٹیلٹی یعنی بیماریوں کی وجہ سے ان کی فوتگی ہونا، یہ دونوں ایک دوسرے سے بندھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا آپس میں کو ریلیشن ہوتا ہے۔ اگر ذہنی طور پہ ایک شخص ٹھیک نہیں ہے تو اس کی جسمانی صحت بھی ٹھیک نہیں ہوگی، اور جسمانی صحت ٹھیک نہیں ہوگی تو معمر افراد کی ڈیتھ جلدی ہو جاتی ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اپنے معمر افراد کی ذہنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، اور اگر ہمیں ذرا سا بھی شبہ ہو، ذرا سا بھی شک ہو کہ ہمارے گھر میں موجود ضعیف افراد میں سے کسی کو بھی ذہنی مسئلہ ہے تو اسے سائیکیٹرسٹ کے پاس لازمی لے کر جانا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو مفید اور کارآمد نظر آئے گی۔
اسے اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ شیئر کریں، اور اپنی ذہنی اور جسمانی صحت کا خیال رکھیں، اپنی روحانی صحت کا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ کل میں کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔